بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال عز وجل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والذين أوتوا العلم درجات وقال الرسول صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا الى الجنه وقال عليه الصلاه والسلام ليس منا من لم يؤقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا ولم يعرف لعالمنا قدرا ولم يعرف لعالمنا قدرا الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم لو كان الدين عند الثريا لذهب به رجل من فارس أو قال من أبناء فارس حتى يتناوله الحديث كما قال عليه الصلاة والسلام تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو اللہ رب العالمین نہ صرف ہمارا خالق اور مالک ہے بلکہ وہی ہمارا اور ہر چیز کا معبود ہے وہی بندگی اور عبادت کے لائق ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اس کے بعد ان گنت صلاۃ و سلام ہوں بے انتہا صلاۃ و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کو اللہ عز و جل نے رحمت للعالمین بنا کر اسوہ حسنہ بنا کر ہماری طرف مبعوث فرمایا جن کے طریقے پر عبادت کرنے کا حکم دیا گیا ہے جن کی مخالفت کرنے پر سخت وعیدیں سنائی گئی ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اس حمد و صلاۃ بر نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد آج ربیع الاخر کی 5 تاریخ ہے، 1437 ہجری، ہم مکتب تعاونی للدعوۃ الارشاد والدعوۃ الجاریہ شرق جدہ، جو مکتب کل اور باطا شر کے نام سے معروف ہے، آپ تمام طلبہ و طالبات کا اس نئے علمی دورے میں جو 31واں علمی دورہ چل رہا ہے یا شروع ہونے جا رہا ہے، اس علمی دورے میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتے ہیں۔ اللہ عز و جل سے یہ دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے آنے کو اور بیٹھنے کو قبول فرمائے، اور جس مقصد کے تحت آنا ہوا ہے اس میں اخلاص عطا فرمائے اور اس کو قبول فرما لے، آمین۔ معزز طلبہ و طالبات، آج سے یہاں اس مکتب میں انشاءاللہ یا مکتب کے تحت ایک بہت ہی اہم موضوع پر علمی دورہ شروع ہونے جا رہا ہے، اور یہ ہمارا سلسلہ وار 31واں علمی دورہ ہے۔ آج سے پہلے 30 علمی دورے مختلف موضوعات پر یہاں ہو چکے ہیں، جیسا کہ آپ تک یہ بات بتائی گئی ہے کہ یہ علمی دورہ صحیح بخاری کی کتاب الایمان کی شرح اس پر مشتمل ہوگا انشاءاللہ۔ صحیح بخاری کی جو کتاب الایمان ہے ان احادیث کی تشریح اور اس کے فوائد، اس پر مشتمل یہ اہم علمی دورہ ہوگا جو 4 کلاسز پر مشتمل ہوگا۔ اور قبل اس کے کہ ہم کتاب الایمان شروع کریں، صحیح بخاری کا تعارف، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا تعارف اور ان کے سوان حیات کے متعلق کچھ ضروری باتیں جاننا ہمارے لیے مناسب بھی ہے اور حق بھی ہے، کیونکہ یہ امیر المؤمنین فی الحدیث، امام المحدثین، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ آخر کون تھے، اتنا بڑا رتبہ ملا، کیا ان کی علمی خدمات تھیں، ان کی حیات طیبہ کے کچھ درخشاں پہلو ہم آپ کی خدمت میں آج کے اس پہلی کلاس میں بطور مقدمہ پیش کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام سے پوری توجہ کے ساتھ ان باتوں کو سننے کی درخواست کی جاتی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، اللہ اکبر، امیر المؤمنین فی الحدیث، امام المحدثین، کون تھے، کہاں سے تھے، کیا ان کی علم خدمات تھیں، کیا ان کے بارے میں اہل علم نے بیان کیا ہے، اور ان کی کتاب کے بارے میں یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ قبل اس کے کہ ہم آپ کے سامنے ان کی سیرت کو پیش کریں، انہوں نے جو کتاب لکھی ہے جس کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں، صحیح بخاری، اس کے بارے میں اہل علم نے یہ بات بیان فرمائی ہے، اصح الکتب بعد کتاب اللہ عز و جل، اللہ کی کتاب قرآن مجید کے بعد سب سے صحیح کتاب اس سرزمین پر، قرآن مجید کے بعد، قرآن اللہ کا کلام سب سے صحیح کتاب ہے، قرآن کے بعد اگر کوئی صحیح کتاب اس روئے زمین پر پائی جاتی ہے تو وہ ہے صحیح بخاری، جس کا مختصر نام صحیح بخاری ہے، پورا نام آگے بتایا جا رہا ہے آپ کو انشاءاللہ۔ الجامع الصحیح المسند المختصر من اخبار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، یہ پورا نام ہے صحیح بخاری کا، الجامع الصحیح المختصر، بعض لوگوں نے المسند بھی ذکر کیا ہے، من اخبار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، یہ پورا نام ہے اس کتاب کا، جس کو ہم صحیح بخاری کہتے ہیں، مختصر صحیح بخاری۔ تو اتنی عظیم ترین کتاب جس کے بارے میں اتنی بڑی بات بتا دی اہل علم نے کہ آسمان اور زمین کے درمیان اللہ کی کتاب کے بعد سب سے صحیح کتاب یہی کتاب ہے صحیح بخاری۔ تو اس کے مصنف بہت بڑے محدث تھے، محدثوں کے امام تھے، امیر المؤمنین فی الحدیث ان کا لقب پڑا۔ یہ آئیے ان کی حیات طیبہ کے بارے میں آپ کو آج کے اس پہلے کلاس میں یا پہلے درس میں کچھ ضروری باتیں بیان کریں۔ قبل اس کے کہ ہم ان کی نام، نسب وغیرہ، والد والدہ کے بارے میں بیان کریں، علم کی فضیلت، علماء کی فضیلت کتاب و سنت سے ثابت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دعا سکھائی اور علم اس میں زیادہ مانگنے کا حکم دیا، فرمایا وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، آپ دعا کیجئے کہ اے میرے رب مجھے زیادہ علم عطا فرما۔ قرآن میں کہیں کسی چیز کی زیادتی مانگنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے سوائے علم کے، علم جتنا زیادہ ہے وہ خیر ہی خیر ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی خالق،
اپنے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو مخلوق میں سب سے افضل ہے ان کو زیادہ علم حاصل کرنے، زیادہ علم اللہ سے طلب کرنے، زیادہ علم کی دعا کا حکم دے رہا ہے، تو اس کا مطلب علم سب سے اچھی چیز ہے، جس کی زیادتی خیر ہے. اللہ نے فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. اللہ تعالیٰ تم میں سے ان لوگوں کو بلندیاں عطا فرماتا ہے جو ایمان والے ہیں. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، جو تم میں سے ایمان والے ہیں اللہ ان کو بلند کرتا ہے، اللہ ان کو اونچا مقام عطا کرتا ہے. والذین اوتوا العلم درجات، اور جن کو علم دیا گیا ہے ان کے اونچے درجات ہیں، ان کے اونچے درجات ہیں. یہ آیتیں ہیں. اور حدیث، بہت ساری حدیثیں ہیں، ان میں سے ایک حدیث اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو نکلے اپنے گھر سے علم حاصل کرنے کے لیے، جسے آپ آئے آج دعویٰ سینٹر یہاں انشاءاللہ علم حاصل کرنے آئے ہیں، کوئی حاضری کوئی انعام لینا نہیں چاہتے مکتب سے، آپ یہاں اس لیے آئے ہیں کہ علم ملے، صحیح بخاری کی حدیثیں پڑھیں انشاءاللہ. صحیح بخاری کی اس آسمان و زمین کی سب سے اچھی کتاب قرآن کے بعد، اس کو پڑھیں انشاءاللہ. اس کے لیے آپ آئے ہیں علم حاصل کرنے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی کہ اللہ تعالیٰ اس راستے کے ذریعے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ. جو انسان علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے اللہ عز و جل اس کو اس کے لیے جنت کی راہ یا جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. ایک تو راستہ جنت کا، پھر آسان کر دینا، یہ نعمت ہے اللہ عز و جل کی. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لیس منا من لم یوقر کبیرنا، ہم میں سے وہ انسان نہیں ہے جو بڑوں کا، ہمارے بڑوں کا ادب نہیں کرتا. ہمارے بڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف نسبت کی، من لم یوقر کبیرنا، ہمارے بڑے کا ادب نہیں کرتا ہے. ولم یرحم صغیرنا، ہمارے چھوٹے پر رحم نہیں کرتا ہے. ولم یعرف لعالمنا قدر، ہمارے عالم کی قدر نہیں کرتا ہے. اللہ اکبر. عالم کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کی طرف کی؟ اپنی جانب کی. کہا ہمارے عالم کی، تمہارے عالم نہیں. وہ انسان نہیں ہے ہم میں سے جو اپنے عالم کی قدر نہ کرے، ایسی حدیث نہیں ہے. وہ بھی ہو سکتا نا جملہ سینٹنس، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو اپنے عالم کی قدر نہ کرے. علماء نے نقطہ بیان کیا اس میں، علماء کی فضیلت. رسول اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف نسبت کرتے ہوئے فرمایا ولم یعرف لی عالمنا، ہمارے عالم کی قدر نہیں کرتا ہے. تو علماء کی فضیلت اس حدیث سے معلوم ہوتی ہے، ان کا مقام اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے عالم. جیسے اس کو سمجھنے کے لیے ایک مثال دوں، پوری زمین کس کی ہے؟ پوری زمین کا مالک کون ہے؟ زمین کس کی ہے؟ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. آسمان میں جو کچھ ہے کس کا ہے؟ اللہ کا. زمین میں جو کچھ ہے اللہ آسمان کا بھی مالک ہے اور زمین کا بھی مالک ہے. تو زمین پوری اللہ کی ہے نا. آپ کا گھر، آپ کے گھر کا مالک کون ہے حقیقی؟ اللہ. تو پھر مسجد کو کیوں اللہ کا گھر کہتے ہیں؟ ساری زمین اللہ کا گھر ہے. مسجد کی طرح، مسجدوں کی نسبت اللہ کی طرف کی جاتی ہے، کی جاتی ہے نا. بیوت اللہ کیا کہتے ہیں؟ بیوت اللہ، اللہ کے گھر. سارے گھر اللہ کے گھر ہیں، مسجدوں کی نسبت کیوں کی جاتی ہے؟ اس کے مقام کو بتانے کے لیے. کیونکہ مسجد عام گھروں کے جیسے نہیں ہے، ساری زمین، سارے مکان، سارے گھر اللہ کے ہیں. پھر مسجد کو کیوں اللہ کا گھر کا؟ یہ خاص، یہ تشریف ہے، نسبت اس مکان، اس جگہ جس کو ہم مسجد کہتے ہیں، اس کے شرف کو بتانا، اس سے اونچے مقام کو بتانا مقصود ہے. اسی لیے کہتے ہیں بیت اللہ، بیوت اللہ، اللہ کے گھر، اللہ کا گھر، اس کے مقام کو بتانے کے لیے، اس کے مقام کو. ایسی نسبتیں ہوتی ہیں عربی زبان میں. وہی عربی زبان کی حدیث، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے بڑے کا ادب نہ کرے، ہمارے چھوٹے پر رحم نہ کرے، اور ہمارے عالم کی قدر نہ کرے. تو ہمارے علماء میں سے بہت بڑے عالم امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ گزرے،
جن کے بارے میں ایک دو درس کیا پورا مہینہ اگر پورا سال ان کی سیرت کو بیان کر دیا جائے اور ان کی حیات طیبہ کے درخشاں پہلو پیش کیے جائیں تب بھی حق ادا نہیں ہوگا ان کا، پورا سال ایک سال درس دیا جائے۔ اللہ اکبر، اتنے بڑے محدث، اتنے بڑے عالم دین حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ گزرے ہیں۔ آئیے ان کے متعلق ضروری باتیں آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ سب سے پہلے ان کا نام، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا نام تھا محمد۔ اللہ اکبر، کیا نام تھا؟ محمد، پیارے نبی وسلم کے نام کی طرح۔ کیا نام تھا؟ محمد، جس کا معنی ہوتا تعریف کیا ہوا، ترجمہ اس لفظ کا محمد۔ بہت سارے نام ہوتے ہیں محمد، ٹھیک ہے؟ تو محمد ان کا نام تھا۔ ان کی کنیت تھی ابو عبداللہ۔ کنیت رکھنا یہ اسلامی طریقہ ہے، کنیتیں اسلامی طریقہ ہے، چاہے بیٹا ہو یا نہ ہو۔ ابو عبداللہ ان کی کنیت ہے، لیکن عبداللہ ان کا کوئی بیٹا تھا ایسی جو ہے کوئی چیز ملتی نہیں ہے۔ لیکن آپ کو پتا ہے، یہ حدیثوں سے بھی ثابت ہے بات، کہ صحابہ کنیت رکھتے تھے بغیر بیٹوں کی وجود کے۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی بھی کنیت تھی، ان کو کوئی اولاد نہیں تھی، ہے نا، ایسے رکھتے تھے۔ تو ابو عبداللہ ان کی کنیت تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، بکر کوئی ان کا بیٹا نہیں ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا کوئی بیٹا بکر نہیں ہے، لیکن انہوں نے ابو بکر رکھا۔ تو کنیتیں رکھی جاتی تھیں یا تو بیٹوں کی وجہ سے یا بغیر ایسے۔ ایسے ابو ہریرہ بھی کنیت ہے، جبکہ ہریرہ کوئی بچے کا نام نہیں، وہ تو بلیوں سے، ان کو شغف تھا بلی کے بچیوں سے، ہریرہ انہوں نے رکھا تھا ابو ہریرہ۔ اگر کسی کو بیٹا ہو تو بیٹے کی طرف بھی نسبت کرتے کرنا چاہیے۔ ہمارے نبی وسلم کی کنیت تھی ابو القاسم، قاسم بیٹے کا نام تھا نبی وسلم۔ تو کنیت یہ طریقہ رہا ہے سلف صالحین کا، مسلمانوں نے آج اس کو چھوڑ دیا ہے۔ آج اگر آپ میں پوچھیں اسد بھائی آپ کی کیا کنیت ہے، یا اکرم صاحب آپ کی کیا کنیت ہے، تو آپ بولیں آپ کا نام کیا ہے، تو اکرم نہ، کنیت کیا ہے بھائی، بیٹے ہیں بچے ہیں ماشاءاللہ، لیکن کنیت نہ آپ بتاتے ہیں، نہ آپ لکھتے ہیں، نہ آپ اس کی تشہیر کرتے ہیں، جبکہ یہ چیز مناسب نہیں۔ بہتر کیا ہے کہ بتائیں لوگوں کو، بھائی میں کیا ہے آپ، میں ابو فلان، فلان ابن فلان ہوں پورا۔ جیسے دیکھیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی جب ہم سیرت پڑھتے ہیں تو کنیت ان کی ابو عبداللہ، ابو عبداللہ کنیت ہے ان کی، سبحان اللہ۔ اور آپ دیکھیں سیرہ عالم نبلاء اٹھائیں یا کتابیں کتب اور سیرت کی، آپ کو محدثین، فقہا، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ائمہ، محدث، سب کی کنیت ضرور ملے گی آپ کو، سب کی کنیت ضرور ملے گی۔ چلیے، ان کے والد کا نام تھا، نہ اس سے پہلے، ان کا لقب تھا امام المحدثین، محدثوں کے امام، امام المحدثین، یا اور ایک لقب تھا ان کا امیر المؤمنین فی الحدیث، مومنوں کے امیر حدیث میں، یا امام المحدثین۔ کیا لقب تھا ان کا؟ امام المحدثین۔ ان کے والد تھے اسماعیل، بڑا پیارا نام وہ بھی، ان کے والد کا نام اسماعیل، امی کا نام نہیں ملا ہے ہمیں، ٹھیک ہے، والد کا نام اسماعیل، اور پورا نسب ان کا محمد بن اسماعیل بن ابراہیم بن المغیرہ بن بردزبہ بن بزدزبہ، یہ ان کا نسب ہے پورا، محمد بن اسماعیل بن ابراہیم بن المغیرہ بن بردزبہ بن بزدزبہ، ایسے بزدزبہ یا بزدزبہ ایسے ہی نام ملا ہے تاریخ، ٹھیک ہے۔ چلیے، ان کے والد اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث تھے، بہت بڑے عالم تھے، بہت بڑے نیک انسان اور ولی گزرے ہیں، ولی صفت انسان، بڑے متقی اور پرہیزگار، کس کے؟ امام بخاری کے والد۔ اور ایسے کم تاریخ میں ملتا ہے کہ محدث کے والد بھی محدث، ایسے کم تاریخ میں ملتا ہے کہ ابا بیٹے دونوں بھی محدث، بیٹے بھی محدث، وقت کے بہت بڑے امام اور امیر المومنین فی الحدیث، اور ان کے ابا بھی اپنے زمانے کے بہت بڑے محدث اور عالم، یعنی محدث ابن محدث، اللہ اکبر، محدث ابن محدث۔
تو اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ جن کے والد کا نام ہے، ان کا نام محمد ہے، محمد بن اسماعیل. تو امام بخاری، بخارا ایک علاقہ ہے جہاں ان کی پیدائش ہوئی تھی، جہاں ان کی پیدائش ہوئی تھی، آگے آ رہا ہے پیدائش کے بارے میں. تو اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے مشہور ہو گئے امام بخاری، امام بخاری، امام بخاری. نام ان کا بخاری نہیں ہے، ان کا نام کیا ہے؟ محمد ہے. ابا کا نام اسماعیل، لقب ابو عبداللہ، کنیت ابو عبداللہ، اور لقب امام المحدثین. امام المحدثین یاد رکھنا، یہ چیزیں یاد رکھنا، اللہ جزائے خیر دے آپ کو. تو ان کے والد امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے تھے، جو وقت کے بہت بڑے امام گزرے ہیں، موطا کے مؤلف، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں گزرے ہیں، اور بہت بڑے محدث تھے. بڑے بڑے تابعیوں سے انہوں نے حدیثوں کو روایت کیا ہے، حماد ابن زید، امام مالک، ابو معاویہ، عبداللہ ابن مبارک وغیرہ رحمۃ اللہ علیہ اجمعین جیسے کبار علماء اور محدثین، ان سے انہوں نے حدیثیں روایت کی. کنہوں نے؟ اسماعیل، جو امام بخاری کے والد ہیں، اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ. اور ان کے بھی بڑی بڑے مناقب ذکر کیے گئے ہیں سیرت میں، بڑے اللہ والے تھے، بہت زیادہ جو ہے طلب علم کا شوق تھا. ایک مدرسہ انہوں نے قائم کیا تھا اپنے علاقے میں، جس مدرسے میں بڑے بڑے محدثین حدیث پڑھاتے تھے. عثمان بڑے بڑے محدثین مدرسے میں ان کے حدیثیں پڑھاتے تھے. اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ بڑے اللہ والے، وہ کہتے ہیں اپنی موت کے وقت، کون؟ امام اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اپنی موت کے وقت، میں جو ہے ایک دینار یا ایک درہم میرے گھر میں حرام کا نہیں آیا، اور ایک درہم میرے گھر میں شبہ کا بھی نہیں آیا. ایک درہم بھی میرے گھر میں حرام کا نہیں آیا، اور ایک درہم بھی شبہ کا، شبہ کا مطلب ڈاؤٹ، شک، پتہ نہیں حلال ہے یا حرام ہے، نہیں آیا. جو میرے گھر میں درہم آیا وہ پیور حلال کا آیا، جو میں نے اپنی بیوی اور بچوں کو کھلایا. اللہ ہے نا حلال. یہ ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے والد، جو ورع اور تقوی میں اپنے درجے کو تھے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی امی، اللہ فقیہ، عالمہ، متقی، پرہیزگار، بلکہ کرامتوں والی. کیا ہے؟ کرامتوں والی. ہم نے اس سے پہلے 30 علمی دورے یہاں کیے، یہاں یہ 31واں چل رہا ہے نا. کچھ علمی دورے ہم نے عقیدے کی کتابوں پر کیے ہیں یہاں پر، جیسے دروس المہمہ ہے، اصول ثلاثہ ہے، اور شرح ارکان الایمان ہے، ٹھیک ہے، شرح قواعد الایمان ہے، ایسے بہت سارے کشف الشبہات ہیں، کتاب التوحید، ہم نے علمی دورے کروائے ہیں یہاں پر عقیدے کے باب میں. ان میں ہم نے ایک بات بتائی تھی کہ اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ نیک لوگوں سے کرامتیں ہوتی ہیں. ابھی وہ موضوع نہیں ہے کہ اس پر گفتگو کریں ہم، لیکن بتایا تھا ہم نے، یاد ہے نا جی. نیک بزرگ، نیک لوگوں سے کرامتیں ہوتی ہیں. ہمارا عقیدہ ہے، ہم مانتے ہیں کرامتوں کو اور انکار کرتے ہیں شیطانی حرکتوں کو. ہم مانتے ہیں کرامتوں کو اور انکار کرتے ہیں شیطانی حرکتوں کو. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو کرامتیں ہیں، صحابہ سے ہوئی ہیں، تابعین سے ہوئی ہیں، سلف صالح. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ، یہ بھی بڑی کرامت والی خاتون تھی. ان کے بارے میں آتا ہے احمد ابن، ان کے والد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی جو والدہ ہیں ان کے بارے میں سیرت میں ذکر کیا گیا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جب بچے تھے چھوٹے، ٹھیک ہے، بچپن میں ان کی نگاہیں چلی گئی تھیں، نابینا ہو گئے تھے جب بچے تھے چھوٹے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. اور والد جو ہے پہلے ہی فوت ہو گئے تھے، یتیم جو ہے وہ پلے بڑے ہیں. ان کی والدہ نے ان کی کفالت کی، سنبھالا، پالا، پوسا، اچھی تربیت کی. تو چھوٹے رہنے، جب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بچے تھے، چھوٹے تھے، ان کی نگاہیں چلی گئی تھیں، وہ اندھے ہو گئے تھے، نابینا ہو گئے تھے. تو ان کی والدہ جو بڑی عبادت گزار، متقی، پرہیزگار، اللہ والی خاتون تھی، ولیہ تھی، ان کی ایک کرامت یہ ہے کہ انہوں نے دعا کی اللہ تعالیٰ سے،
رو رو کر خوب اللہ عز و جل سے دعا کی کہ اللہ میرے بچے کی نگاہ واپس لوٹا دے. تو انہوں نے خواب میں دیکھا, کہتی ہیں وہ خود بتاتی ہیں. اچھا, اس سے پہلے ڈاکٹروں سے علاج بڑا کروایا گیا تاکہ بچے کی نگاہ واپس ہو جائے, تو ڈاکٹر سب عاجز آ گئے, سب نے جواب دے دیا کہ یہ اب دیکھ نہیں سکتے. امام بخاری اب دیکھ بچپن میں چھوٹے, ابھی محدث نہیں بنے ہیں, ابھی علم حاصل نہیں کیے, چھوٹے تھے بہت. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ڈاکٹروں نے جواب دے دیا کہ نہیں, ان کا علاج نہیں ہو سکتا ہے. رب سے تعلق قائم کیا, اللہ کو پکارا, اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں کی ان کی والدہ نے. تو دعائیں کی تو خواب میں دیکھتی ہیں وہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں ان کی والدہ سے خواب میں, یا ہذہ قد رد اللہ علی ابنک بصرہ بکثرت دعائک وفی روایہ او بکائی. اے خاتون سنو, اللہ تعالیٰ نے تمہارے بیٹے کی نگاہ کو لوٹا دیا ہے تمہاری زیادہ دعاؤں کی وجہ سے, اور ایک روایت میں ہے تمہارے رونے کی وجہ سے. اس کے بعد اسی رات جس رات انہوں نے خواب دیکھا, اٹھتی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی نظر لوٹ آئی, دیکھنے لگے. وہ کرامت ہے کہ نہیں ہے, ایسی اور بھی کرامتیں ہیں ان کی برآں. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھوں کا نور اور ان کی نگاہیں واپس آ گئیں. اس واقعے کو وقت کے محدث امام لالکائی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب شرح السنہ میں, اور امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب سیر عالم النبلاء میں, اور خطیب بغدادی رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب تاریخ بغداد میں صحیح سند سے روایت کیا ہے. یہ ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ, جنہوں نے اللہ عز و جل سے دعائیں کی تو ان کی نظر لوٹائی. اور ایسے واقعات آپ کو صحابہ تابعین میں ملیں گے, سچے واقعات یا سچے خواب, جو جیسے انہوں نے خواب میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا, جنہوں نے کہا کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی اور بچے کی نگاہ واپس لوٹا دی. یہ ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کا ذکر. ان کے خاندان میں, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان میں ایک اور ایک ملتے ہیں, ان کے بھائی احمد رحمۃ اللہ علیہ, ٹھیک ہے, اور ان کی بیوی کا بھی ذکر ان کے خاندان میں ملتا ہے. کس کا؟ یعنی بھابھی کا, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. احمد جہاں تک ہے تو ان کے بارے میں ذکر ملتا ہے کہ ان کے ایک بھائی تھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے, جن کا نام تھا احمد. کیسے؟ ایک سیر عالم النبلاء میں امام ذہبی نے یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے قول کو نقل کیا ہے کہ ثم خرجت مع امی و اخی احمد الى مکہ فلما حججت رجع اخی بها و تخلفت فی طلب الحدیث. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خود بیان فرماتے ہیں کہ میں جو ہے اپنی امی جان اور اپنے بھائی احمد کے ساتھ مکہ گیا, میں اپنی والدہ اور اپنے بھائی احمد کے ساتھ مکہ گیا, تو وہاں جا کر ہم نے حج کیا, تو حج کے بعد میرے بھائی اپنی امی کو لے کر لوٹ گئے اور میں وہیں علم طلب حدیث میں رک گیا, حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے رک گیا. یہ ایک روایت جو وہ خود اپنے بارے میں کہتے ہیں. ایک اور ایک قول ہے کہ ان کی والدہ نے ان کو چھوڑ دیا تھا وہاں پر. بات وہی ہے, ان کی والدہ بیان کرتی ہیں کہ میں جب اپنے بچے امام بخاری اور امام احمد دونوں کو, احمد بن حنبل نہیں ہیں وہ, یہ دوسرے ہیں, امام بخاری کے بھائی احمد ہیں, تو ان کو لے کر وہاں گئی مکہ, حج کیا انہوں نے اپنے بچوں کے ساتھ, دو بچوں کے ساتھ, ٹھیک ہے, تو اس کے بعد جو ہے احمد کو ساتھ لے آئیں واپس, کیونکہ محرم ہے نا, اور امام بخاری کو وہاں جو مکہ میں علماء تھے محدثین تھے ان کی خدمت میں چھوڑ دیا کہ امام بخاری کو علم ملے, حدیث کا علم ملے, اس لیے اپنے بچے کو وہ وہاں چھوڑ آئیں. تو اس واقعے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے ایک بھائی بھی تھے جن کا نام کیا ہے؟ احمد. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش, اللہ, یہ وقت کے امام, امام المحدثین, جن کے بارے میں اہل علم بیان فرماتے ہیں اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی تھے, اللہ کی یہ قول ملتا بہت ہے بھائی, بہت ہے. کچھ چیزیں آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں اس بہت میں سے. علماء کہتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اللہ کی ایک بہت بڑی نشانی تھے, بلکہ بعض علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اگر صحابہ میں سے ہوتے تو اللہ کی ایک بہت بڑی نشانی ہوتے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اگر صحابہ میں ہوتے تو ایک بہت بڑی اللہ کی
نشانی ہوتے، آیت من آیات اللہ، ایسے اللہ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی. اور ایک بات آپ کو میں بتاؤں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، قبل اس کے کہ ان کی پیدائش کا ذکر کریں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے نسب میں ابھی ہم نے پڑھا بردزبہ ایک نام آتا ہے، جو ان کے دادا کے دادا تھے، محمد بن اسماعیل بن ابراہیم بن مغیرہ بن بردزبہ، دادا کے دادا امام بخاری. وہ بردزبہ جو ہے فارس سے تعلق تھا ان کا، کہاں سے؟ ملک فارس تھے. فارس کے لوگوں کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جو صحیح حدیث ہے، سنیں گے. امام بخاری اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لو کان الدین عند الثریا لذهب به رجل من فارس او قال من ابناء فارس حتى يتناولا. اگر دین ثریا کے پاس ہوتا، ثریا جو ہے آسمان میں کچھ ستاروں کے ایک مجموعے کو کہتے ہیں جو سب سے اوپر ہے آسمان میں، ثریا اردو میں بھی اس طرح ثریا تک پہنچ گئے وغیرہ بولتے ہیں نا بس جملے، اردو میں اشعار میں بھی لفظ ثریا استعمال ہوتا ہے. تو اگر اور عربی زبان میں ثریا کا مطلب وہ ستارہ مجموعہ کسی چیز کی دوری کو بیان کرنے کے لیے، اور اردو اشعار میں بھی یہی معنی میں بیان کیا گیا ہے لفظ. اگر آپ کو بتانا ہے کہ بہت دور سے ہم آئے ہیں تو کیا بولیں گے؟ ثریا سے ہم آئے ہیں، بولیں گے ثریا. یہ دور بتانے کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے، سمجھ میں؟ یہ طریقہ ہے. جیسا کہ عربی زبان میں، اسی لیے زبان جاننا بہت ضروری ہے، اسی لیے زبان جاننا، لینگویج پڑھنا ضروری ہے تاکہ یہ چیزیں معلوم ہوں. کوئی چیز ناممکن ہو تو عربی میں کہتے ہیں جب تک آسمان و زمین ہے یہ نہیں ہو سکتا. قرآن میں اسی اسلوب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ ان وہ جو ہے جہنم سے نہیں نکلیں گے جب تک آسمان و زمین رہے گا. کیا مطلب؟ جب آسمان و زمین ختم تو وہ جہنم سے نکل جائیں گے؟ کفار نہیں، کبھی نہیں نکلیں گے. ابھی ما دامت السماوات والارض، ایسے بولتے ہیں عربی میں، یعنی ہم کبھی وہاں نہیں جائیں گے، ہم اس وقت تک وہاں نہیں جائیں گے جب تک آسمان و زمین باقی ہے، مطلب کبھی نہیں جائیں گے. طریقہ ہوتا ہے کلام کا، ٹھیک ہے، اسلوب ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اردو میں بھی ہیں بہت سارے اسلوب. تو ثریا اسی معنی میں استعمال ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر دین ثریا کے پاس ہوتا تو فارس کا ایک آدمی وہاں سے جا کر لے آتا اس کو، یا ابناء فارس، فارس کے بچوں میں سے ایک بچہ، فارس کے لڑکوں میں سے ایک لڑکا آدمی وہاں جا کر دین لے کر آتا. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ محدثین کا جو دعویٰ ہے کہ یہ جو حدیث آئی ہے، اگرچہ اس حدیث کا اطلاق بہت ہے، تو کہتے ہیں کہ کوئی بعید نہیں ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی اس میں شامل ہوں، کیونکہ انہوں نے جو دین کی خدمت کی ہے، جو دین پھیلایا ہے، جو دین حاصل کرنے میں دشواری ہے، یہ ساری چیزیں ظاہر ہیں اظہر میں نشر. جیسے دن روشن ہے، معلوم ہے کہ یہ دن ہے، ویسے ہی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات لوگوں کو معلوم، جو پڑھتے ہیں جو جانتے ہیں، یہ ذہن میں رکھیں. چلیے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ عظیم محدث، یہ امام المحدثین، ان کی پیدائش کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ بخارا جو خراسان کا ایک مشہور شہر تھا، یہ شہر ہے خراسان، بلاد خراسان کا، خراسان ملک کا ایک شہر ہے جس کا نام کیا ہے؟ بخارا. سمرقند وغیرہ بھی اسی طرف ہے، ٹھیک ہے، بخارا جگہ ہے، وہاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش ہوئی ہے. کب؟ 13 شوال سن 194، 13 شوال 194 ہجری، 194 ہجری کو جمعہ کی نماز کے بعد، جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد 13 شوال کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخارا میں پیدا ہوئے ہیں، جو قدیم وسیع ما وراء النہر علاقے کا شہر ہے. خراسان میں مدینت بخارا، بخارا سٹی، وہاں سے جو ہے آپ کا تعلق ہے. اسی لیے اسی شہر کی طرف نسبت کرتے ہوئے کہا جاتا ہے کہ امام
بولتے ہیں حیدرآباد کا ہو تو کیا بولیں گے, حیدرآباد لاہور کا ہو تو کیا بولتے ہیں لاہوری, بلوں کے نام بھی پڑ جاتے ہیں ایسے, دیکھیے ٹھیک ہے. جیسا کہ انڈیا کے ایک بہت بڑے, انڈیا میں بہت محدثین گزرے ہیں ہند میں, ان میں ایک محدث ہیں بہت بڑے عالم گزرے ہیں جنہوں نے ابو داؤد کی شرح لکھی ہے, ان کو کہتے ہیں عظیم آبادی. کیا بولتے ہیں؟ امام عظیم آبادی. عظیم آباد علاقے کا نام ہے, جگہ کا. اچھا مبارک پور, یہ تو جانتے ہیں, عظیم آبادی شاید نہیں جانتے, مبارک پور جانتے ہیں. مبارک پور جو ہے ایک جگہ کا نام ہے, تو ایک مبارک پوری, مبارک پوری مشہور نہیں ہے, صفی الرحمن, علامہ صفی الرحمن مبارک پوری, علامہ عبید اللہ مبارک پوری, علامہ عبد الرحمن مبارک پوری. مبارک پور تو مبارک پور جانا چاہیے نہیں, کیوں؟ کیونکہ مبارک پور سے بڑے بڑے محدثین اور علماء نکلے ہیں انڈیا میں, مبارک پور جو یو پی کا ایک علاقہ ہے. تو اب مبارک پوری مشہور ہے, بڑے بڑے محدث بھی گزرے ہیں وہاں سے, آپ کو پتہ ہی ہے نہیں؟ ہاں تو جانا چاہیے اس علاقے میں جہاں جو ہے بڑے بڑے محدث. جانے کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی عبادت کی غرض سے جائیں ہوں, سمجھ میں آ رہا. تو ایسی نسبتیں ہوتی ہیں, تو ایسے ہی مشہور ہو گئے امام بخاری ماں, کیونکہ بخارا شہر میں ان کی پیدائش ہوئی. ورنہ نام تو آپ نے سنا, محمد بن اسماعیل, ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ. چلیے بچپن سے جیسا کہ بتایا تھوڑی دیر کچھ دیر پہلے ہم نے, وہ یتیم تھے اور ان کی والدہ نے ان کی بڑی تربیت کی, کیونکہ وہ خود ایک عالمہ فقیہ اور عابدہ تھیں, اللہ والی تھیں, لہٰذا بچپن سے ہی کافی علم کا شوق شغف ان کے اندر پیدا کیا گیا, بہت سارے علوم انہوں نے سیکھے. اور گھر میں جب محدث ہو ابا والد تو اس کا اثر تو ہوتا ہے, اس کا اثر تو ہوتا ہے. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو حدیث کی محبت بے پناہ تھی, وہ خود بیان فرماتے ہیں, جیسے کہ محمد بن ابی حاتم الورا, انہوں نے بہت سارے اقوال امام بخاری رحمۃ اللہ کی روایت کیے, وراق رحمۃ اللہ علیہ, وہ کہتے ہیں سمعت البخاری رحمہ اللہ یقول, میں نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا, الہمت حفظ الاحادیث وانا فی الکتب, میں مدرسے میں تھا جب چھوٹا, تب سے ہی حدیثوں کو حفظ کرنا میرے اندر ڈال دیا گیا تھا, حدیثیں مجھے یاد ہو جاتی تھی, اللہ کا کرم دے کے اللہ, حدیث سنتے تھے اور یاد ہو جاتی تھی. تو ان کے شاگرد نے جب ان کو ان کے شاگرد سے انہوں نے جب بیعت بیان کی, ان کے ساتھی سے وراق سے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, کہ مجھے حفظ احادیث الہام کر دی گئی, یعنی مجھے اس کا جو ہے وہ شوق جب میں مدرسے ہی میں تھا. تو وراق نے کہا کہ آپ کی عمر کیا تھی اس وقت؟ کہا میں 10 سال کا ہی, اس سے چھوٹا تھا, 10 سال یا اس سے چھوٹا, 10 سال کا بچہ. اللہ, امام بخاری اس وقت سے ہی جو ہے تاریخ بغداد میں تہذیب الکمال میں یہ واقعہ موجود ہے, یہ قول موجود ہے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ کو بچپن سے ہی حدیث کا شغف تھا, حفظ حدیث کا شوق, حدیث یاد کرتے تھے, حدیث یاد ہوتی تھی, ٹھیک ہے, جب 10 سال یا اس سے بھی کم عمر میں تھے. اور ایک نہیں بلکہ کئی واقعات میں کل سے دیکھ رہا ہوں کہ عجیب و غریب واقعات امام بخاری رحمۃ اللہ کی ذہانت کے, ان کے علم کے, ان کے جو ہے دور اندیشی کے ہیں یا طلب حدیث کے, سبحان اللہ, بہت سارے واقعات ہیں. دیکھیے, ان کے شہر میں ہی ایک بہت بڑے علامہ تھے جن کا نام تھا علامہ داخلی رحمۃ اللہ علیہ, علامہ داخلی رحمۃ اللہ علیہ, جو بڑے بخارا شہر کے بہت بڑے اس زمانے کے محدث تھے, اور ان کے حدیث کا حلقہ ہوتا تھا, جیسے حلقہ ہوتا ہے نا, بیٹھتے ہیں پڑھتے ہیں لوگ ساتھ, ہاں, درس ہوتے ہیں مساجد میں, تو ایسے جو ہے مسجد میں بہت بڑا حلقہ ان کا ہوتا تھا جس میں وہ لوگوں کو حدیثوں کا علم دیتے تھے. کون؟ علامہ داخلی رحمۃ اللہ علیہ, محدث بھائی. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو بھی شوق تھا نا, وہ بیٹھتے تھے اس درس میں, اور بچے تھے وہ اس وقت, چھوٹے تھے. تو ہوا کیا, ایک مرتبہ وہ درس دے رہے تھے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی موجود تھے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے علامہ داخلی رحمۃ اللہ علیہ کو سنا کہ انہوں نے ایک سند پیش کی حدیث کی, فرمایا عن سفیان عن ابی الزبیر عن ابراہیم, حضرت سفیان رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے اور وہ ابو الزبیر سے روایت کرتے ہیں اور وہ ابراہیم سے. سند کہتے ہیں, سنیے چین کو, حدیث جو ہے رسول اللہ کی جو حدیث ہے دو چیزوں سے مل کر بنتی ہے, ایک سند اور ایک متن, ایک سند اور ایک متن. یہ تو معلوم ہی ہوگا آپ کو, کیونکہ حدیث پر بھی جو ہے مصطلح حدیث پر بھی دورہ ہو چکا ہے, آپ وہاں بتایا تھا آپ نے.
سند یعنی چین، کس نے کس سے روایت کیا، کس نے کس سے روایت، یہاں تک کہ رسول سلم تک، صحابی، تابعی، تبع تابعی، ان کے شاگرد، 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 اس کو کیا کہتے ہیں؟ سند. اور متن کہتے ہیں الفاظ حدیث کو، یا سبجیکٹ جو حدیث کا ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ متن. تو دونوں کے بغیر حدیث بنتی ہی نہیں ہے، سند اور متن. تو سند میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو محدث جو درس دے رہے ہیں علامہ داخلی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے یہ سند پیش کی کہ سفیان عن ابی الزبیر عن ابراہیم، یہ سن کر، یعنی سفیان ابو زبیر سے روایت کر رہے ہیں، سفیان کس سے؟ ابو زبیر سے روایت کر رہے ہیں، اور ابو زبیر ابراہیم سے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ نے فوراً کہا کہ ابو زبیر نے ابراہیم سے کوئی روایت نہیں کی. بچے شاگرد بیٹھے، محدث نے یہ بتایا سفیان ابو زبیر سے، ابو زبیر ابراہیم سے، یہ سنتے ہی فوراً کہا امام بخاری، ابو زبیر نے کوئی حدیث روایت نہیں کی ہے ابراہیم سے. تو وہ چوکنا ہو گئے، بولی تم کیا کہہ رہے ہو، روایت کیا ہے ابو زبیر نے ابراہیم سے؟ کہا کہ نہیں کیا ہے استاد جی، شیخ محترم، نہیں روایت کیا ہے، آپ چیک کر لیں، آپ دیکھ لیں اصل کتاب کو. میں کہا ٹھیک ہے ہم دیکھتے ہیں. اس کے بعد وہ گئے، حیران پریشان ہو گئے، بچہ کیسے جو ہے میری سند کو غلط بتا رہا ہے. تو گئے دیکھے تو بات صحیح نکلی، ابو زبیر نے ابراہیم سے روایت نہیں کیا. وہ حیران ہو گئے اور آ کر کہا کہ اس بچے کی بہت بڑی شان ہوگی. اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ 11 سال. کتنی تھی؟ 11 سال کی عمر. یہ تھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. چلیے ایک واقعہ پیش کیا میں نے وقت کر، بہت واقعات ہیں ان کی ذہانت کے، ان کے حفظ حدیث کے، سند کیسے یاد تھی دیکھی، ٹھیک ہے. ان کے اساتذہ، یہ بات یاد رکھنا، یہ جتنے بڑے بڑے علماء سلف میں گزرے ہیں، چاہے آپ صحابہ سے لیے، صحابہ کے استاد کون، صحابہ کے استاد تھے یا صحابہ خود صحابہ عالم بن گئے ایسے گھر میں بیٹھ کر کتابیں پڑھ کے، بتائیے جلدی، 11 بجے ٹائم ختم ہے ہمارا. رسول اللہ علیہ وسلم. اور تابعین کے اساتذہ کون ہیں؟ صحابہ. تبع تابعین کے اساتذہ کون ہیں؟ تو یاد رکھنا کوئی عالم نہیں بنتا بغیر استاد کے. اور اہل علم نے لکھا ہے جس کی کتاب اس کی استاد ہو جائے غلطیاں بہت کرے گا، جس کا استاد اس کی کتاب بن جائے آپ دیکھنا ٹھیک باتیں کم ہوں گی، غلط باتیں زیادہ ہوں گی اس کی، کیونکہ کچھ کا کچھ سمجھے گا وہ، اسی لیے اساتذہ ہوتے ہیں. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بھی بہت اساتذہ ہیں. اللہ اکبر. سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا، اپنے شہر بخارا اور سمرقند کے، بلکہ شہر جو بخارا کے جو بڑے بڑے علماء تھے، بڑے بڑے محدثین تھے، سب سے علم حاصل کیا انہوں نے، سب چھوڑا نہیں کسی کو، جس میں مشہور بڑے بڑے محدثین کے نام آتے ہیں جنہوں نے ان کی تعریف بھی کی ہے، محمد ابن سلام البیکندی، بیکندی یا بیکندی جو بھی کہا گیا، اور محمد ابن یوسف البیکندی، عبداللہ ابن محمد المسندی، اور ابراہیم ابن اشعث رحمہم اللہ، یہ بڑے بڑے نام ہیں. یہ جو ہے ان کی مجلسوں میں جاتے تھے، امام بخاری ان کے درسوں میں جاتے تھے اور ان سے علم حاصل کرتے تھے، جو ان کے سمرقند بخارا شہر کے علماء تھے، بڑے بڑے محدثین تھے. جب انہوں نے اپنے شہر کے بڑے بڑے علماء سے علم حاصل کر لیا، اب علم کی پیاس بجھتی تو نہیں ہے، ایک مرتبہ جس کو علم کی پیاس لگ جائے موت تک وہ باقی نہیں، ختم نہیں ہوتی. جیسے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً ایسے قول کو بیان کیا ہے، اور عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے جب سوال کیا گیا کب تک علم حاصل کریں گے آپ، تو کہا کہ قبر میں جانے تک. کب تک علم حاصل کریں گے؟ تو علم کیا شوق، ایسے نہیں کہ ایک درس سن لیا تو پھر 6 مہینے غائب، ایک علمی دورے میں شریک ہوئے تو 6 مہینے ختم، اس کے بعد 7ویں مہینے میں کوئی اٹریکٹیو ٹاپک نظر آ رہی ہے، کوئی ایسا بنا جنا کے بولے ارے چلو اس کے جا کے دیکھتے ہیں کیا، اس علمی دورے میں جا کے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا، ایسے نہیں تھے وہ لوگ، لگے ہوئے رہتے تھے. بہرحال چلیے، تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے سفر انہوں نے شروع کیا، پہلے اپنے شہر میں علم حاصل کر لیا، اس کے بعد نکلے اپنے شہر سے. اور عام طور پر اس زمانے میں جو ہے، بلکہ ہر دور میں علماء جو ہے حجاز کا سفر کرتے تھے، مکہ مدینہ کا سفر کرتے تھے. کیوں؟ کیونکہ مکہ میں بڑے بڑے علماء رہتے تھے، مدینہ میں بڑے بڑے علماء، کیونکہ حرمین ہیں شریفین ہے نا،
تو یہاں جو ہے کیونکہ اس کی بزرگی ہے, اس کا اونچا مقام ہے, تو وہاں جو ہے علم حلقے آج بھی دیکھے ہوتے ہیں. اللہ آج اللہ جزائے خیر دے آل سعود کو, ان کے حکمرانوں کو آج بھی حرمین میں علم الحدیث یا علم کے حلقے آپ کو نظر آئیں گے. اللہ اکبر. ہمارے استاد شیخ عبد المحسن بدر العباد ہیں جن سے ہم نے مسجد نبوی میں علم حاصل کیا ہے, اور جامعہ میں بھی وہ پڑھاتے تھے. شیخ عبد المحسن بدر العباد میرے استادوں میں سے ایک استاد ہیں, وہ اللہ ان کو حیات دے, آج بھی موجود ہیں, وہ باحیات ہیں, کافی ضعیف ہو چکے ہیں, اللہ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے, لیکن آج بھی ہیں. تو حلقہ ان کا آج بھی قائم ہے, کہاں پر؟ مسجد نبوی میں حدیث پڑھاتے ہیں. ہم نے ابو داؤد پڑھی ہے ان کے پاس حدیث مسجد نبوی میں, پتہ نہیں کتنے سالوں سے پڑھا رہے ہیں. اللہ تو وہ اس زمانے میں بھی تھا. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نکلے, امام بخاری رحمۃ اللہ نکلے, اور یہ جو ہے طریقہ سلف سے چلا آ رہا ہے. بلکہ قرآن کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی ہے, فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. ایک جماعت ایسی لوگوں میں ہونی چاہیے جو نکلے اپنے علاقے سے, اپنے گھروں سے, تاکہ جا کر اللہ کے دین کو سمجھیں, سفر کریں اور اللہ کے دین کو سمجھیں, اور لوٹ کر لوگوں کو دعوت کا کام کریں, لوگوں کو دین سمجھائیں, شاید کہ وہ اللہ سے ڈر جائیں. تو اس آیت پر عمل کرتے ہوئے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے حدیثیں موجود ہیں, منسلہ کا جیسا تھوڑی دیر پہلے ہم نے بتایا, جو نکلتا ہے اپنے گھر سے علم حاصل کرنے کے لیے, تو اس پر عمل صحابہ نے بھی کیا, سلف صالحین نے بھی کیا ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ اسی پر عمل کیا. صحابہ میں سے ایک واقعہ بطور دلیل آپ کو پیش کروں تاکہ سمجھ میں آئے. حضرت جابر بن عبداللہ کو کون نہیں جانتا ہے, اکثر حدیثیں انہوں نے روایت کی ہیں. تو جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, وہ خود کہتے ہیں, مجھے یہ پتہ چلا کہ ایک ایسی حدیث ہے جس کو میں نے نہیں سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ایک حدیث ہے عبداللہ بن انیس کے پاس, عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ ایک صحابی, ان کے پاس ایک حدیث ہے جو مجھے نہیں معلوم ہے, میں نے نہیں سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جیسے ان کو پتہ چلا کہ عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ کے پاس ایک حدیث ہے, تو انہوں نے کہا کہ میں نے جو ہے پھر اونٹ خریدا, گاڑی خریدی سمجھو آج کے زمانے میں, اونٹ خریدا اور جو ہے میں نے سفر کو باندھا, اونٹ کو تیار کر دیا اور ایک مہینہ چل کر گیا ملک شام, کیونکہ عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ شام میں تھے اور یہ کہاں تھے, مدینہ میں. یہاں سے وہ شام گئے, اس زمانے میں بھائی اونٹ پر, ایک مہینہ چل کر گئے, اور جا کر وہاں پہنچے تو واچ مین جو ہوتا ہے نا, دروازہ نگہبان جو ہوتا ہے, اس سے کہا کہ جا کر اندر یہ بتا دو عبداللہ کو رضی اللہ عنہ کو کہ جابر جو ہے دروازے پر کھڑے ہیں, جابر رضی اللہ عنہ دروازے پر کھڑے ہیں. تو وہ آدمی آیا کام کرنے والا, اندر آ کر اس نے کہا کہ جابر جو ہے دروازے پر کھڑے ہیں, اندر آنے کی اجازت مانگتے ہیں آپ سے. تو کہا کہ کون, جابر بن عبداللہ تو نہیں ہے, پوچھو. تو وہ آیا, آ کر اس نے کہا کہ کیا جابر بن عبداللہ ہیں آپ بھائی صاحب؟ تو کہا کہ ہاں میں جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ. تو آیا اس نے خبر کیا, تو وہ خود اندر سے آئے, وہ خود اپنے کپڑے کو سمیٹتے ہوئے اندر سے آئے اور آ کر حضرت جابر سے ملاقات کی اور معانقہ کیا. کیا کیا؟ گلے ملے بھائی, عام اردو ترجمہ کیا کرے, گلے ملے. ٹھیک ہے, معلوم ہوتا ہے گلے ولے ملنا نہیں ہے حدیث سے ثابت. جابر رضی اللہ عنہ سے گلے ملے, عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ معانقہ کیا. ٹھیک ہے, تو میں نے حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے ان سے کہا کہ مجھے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ کے پاس ہے جو میں نہیں جانتا ہوں, تو مجھے ڈر ہوا کہ کہیں اس حدیث کو سننے سے پہلے میں نہ مر جاؤں اور اس حدیث کو آپ بیان کرنے سے پہلے آپ نہ مر جائیں, آپ کے وفات نہ ہو جائیں, اسی لیے میں ایک مہینہ مطلب نکل کر آپ کے پاس آیا ہوں, وہ مجھے حدیث چاہیے بس اس غرض سے آیا ہوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم دونوں میں سے کوئی ایک چلا جائے دنیا سے اور مجھے وہ حدیث ہی نہ ملے. اللہ اکبر, دیکھیے کہاں سے کہاں آئے ایک حدیث کے لیے, اونٹ خرید کر سفر کر کے. اللہ اکبر, عزیزیہ سے دعویٰ سینٹر آنا کوئی مسئلہ نہیں ہے, رہاب سے آنا ٹھیک ہے, اچھی چیز ہے یہ بھی, آنا ہے نا, وہ تو ابھی بھی 20 کلومیٹر 25 کلومیٹر سے آئے ہیں حدیث سننے کے لیے. ٹھیک ہے, ہم بھی گئے تھے مدینہ جامعہ اسلامیہ, ہمیں جانا پڑتا ہے, سفر کرنا پڑتا ہے, مالیگاؤں گئے پھر مدینہ گئے جامعہ اسلامیہ, بہرحال نکلنا پڑتا ہے حدیث سننے کے لیے, تب جا کر جو ہے کوئی تھوڑا چننا علم ملتا ہے.
سمجھ میں آیا؟ چلیے تو یہ گئے تو انہوں نے کہا کہ ہاں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ حدیث سنی ہے قصاص کے بارے میں, بدلوں کے بارے میں قصاص. تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے جو ہے وہ حدیث پوری ان کو سنا دی. یہ واقعہ مسند احمد میں ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب الادب المفرد میں نقل کیا ہے, سنا امام بیہقی رحمۃ اللہ نے بھی اپنی کتاب میں نقل کیا ہے, صحیح سند سے یہ واقعہ موجود. تو اس سے کیا بات معلوم ہوئی؟ بتانا مقصد کہ صحابہ کا طریقہ تھا وہ حدیث معلوم لینے کے لیے سفر کرتے تھے, اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جو ہے سفر کیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سفر کیا, گئے مکہ مکرمہ, وہاں کے بڑے بڑے محدثین سے, وہاں کے علماء میں سے انہوں نے حدیثیں سنی اور حدیثیں لی اور حدیث کا علم حاصل کیا. ٹھیک ہے, جیسے مکی بن ابراہیم, علی بن عیاش, ابو نعیم, الفضل بن دکیم, عبیدلہ بن موسیٰ, عصام بن خالد الرحمسی, خلاد بن یحییٰ السلمی رحمہم اللہ, یہ سب علماء میں سے وہاں کے محدثین کے نام ہیں یہ سب, جن سے انہوں نے علم حدیث لیا. اس کے بعد بخاری, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, اچھا یہ بتاتے ہیں 16 سال کی عمر تک جو ہے اپنے شہر میں, 16 سال کی عمر تک اپنے شہر میں علم حاصل کیا, اور اس کے بعد جو ہے وہ حجاز آئے, مکہ مدینہ وغیرہ, جدہ وغیرہ آئے. ٹھیک ہے, مکہ مدینہ اسپیشلی, مکہ مدینہ آ کر وہاں کے علماء سے علم حاصل کیا. اور مکہ کے اس زمانے کے بڑے بڑے علماء میں یہ بھی نام آتے ہیں, ابو الولید احمد ابن محمد الازرقی, عبداللہ ابن یزید, اسماعیل بن سالم الصائغ, اور ابو بکر عبداللہ بن زبیر العلامہ الحمیدی رحمہم اللہ. یہ مکہ کے اس زمانے کے ائمہ اور محدثین تھے جن سے امام بخاری رحمۃ اللہ نے علم لیا, حدیث لی. اس کے بعد جو ہے مدینہ گئے تو ان کی عمر 18 سال تھی. اللہ, ہمارا بچہ کھیلتا ہے گلیوں میں 18 سال کی عمر میں. آج کا بچہ 18 سال کا نوجوان کیا کرتا ہے؟ اس کو ایک حدیث بھی نہیں معلوم ہوتی, ایک مسئلہ بھی نہیں جانتا, کھیلتا رہتا ہے. ابھی تو عمر بچہ ہے چھوٹا سا 18 سال کا. یہ 18 سال میں کہاں پہنچ گئے؟ بخارا سے کہاں پہنچ گئے؟ مدینہ طیبہ پہنچ گئے, اور وہاں جا کر وہاں کے بڑے بڑے علماء سے علم حاصل کیا, جن میں سے کچھ نام یہ ہیں, ابراہیم ابن منذر, مترف ابن عبداللہ, ابراہیم ابن حمزہ, ابو ثابت محمد ابن عبیداللہ, عبدالعزیز بن عبداللہ الاویسیو رحمہم اللہ تبارک و تعالی. ٹھیک ہے, اور مورخین نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو حجاز میں رہے, مکہ مدینہ طائف جدہ وغیرہ, جہاں جہاں حجاز کے علاقوں میں وہ رہے ہیں جہاں سے انہوں نے علم حاصل کیا ہے, تو 6 سال یہاں رہے ہیں. وہ کتنے؟ 6 سال. اس کے بعد کیا کیے؟ بصرہ گئے. دیکھیں کہاں کہاں جا رہا ہے. اور ایک بات یاد رکھنا, یہ اس زمانے کی بات ہے جس زمانے میں پلین نہیں تھا, ہوائی جہاز, پیٹرول نہیں تھا, گاڑیاں نہیں تھیں. تو پھر سفر کیا ہوتا تھا؟ گھوڑا, یا تو پیدل چلتے تھے, یا تو گھوڑے پر, یا اونٹ اونٹنی پر, اس زمانے کا سفر. اسی لیے دیکھیے مدینہ سے شام گئے جابر رضی اللہ عنہ کتنے دنوں میں؟ 1 مہینہ. آج کوئی مدینہ سے شام کتنے دن میں جاتا ہے؟ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 1 گھنٹہ کہہ رہے ہیں, 1 گھنٹے میں پہنچتا ہے. تو وہ اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے سنیے کہ کتنی محنت کی ہوگی امام بخاری رحمۃ اللہ نے. مکہ مدینہ حجاز سے علم حاصل کر لیا, پہلے اپنے علاقے سے, پھر مکہ مدینہ حجاز کے علماء سے, اب اس کے بعد بصرہ گئے. اس زمانے میں بصرہ جو ہے یہ مرکز تھا علم کا, بڑے بڑے علماء وہاں بھی رہ چکے ہیں. کہاں؟ بصرہ, بغداد وغیرہ میں, عراق کا شہر ہے بصرہ, معلوم ہے نا یہ بصرہ. تو وہاں بصرہ گئے, جو علمی وہاں بھی امام بخاری رحمۃ اللہ نے بڑے بڑے علماء سے علم حاصل کیا, جیسے ان کے چند نام, امام ابی عاصم النبیل, صفوان بن عیسیٰ, اور بدل بن محبر, اور حرمی بن عمارہ, عفان ابن مسلم, محمد ابن عرارہ, اور سلیمان ابن حرب, ابو الولید الطیالسی رحمہم اللہ. اور کہتے ہیں مورخین امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ 4 مرتبہ بصرہ گئے. سفر کتنی مرتبہ ہوا بصرہ کی طرف؟ 4, کیونکہ وہاں بھی علماء کثیر تھے, وہاں سے انہوں نے علم حاصل کیا. اس کے بعد کوفہ گئے, کوفہ بھی جانتے ہیں نا, بصرہ کوفہ عراق کے مشہور شہر ہیں قدیم زمانے میں, بلکہ خلافت تھی, دارالخلافہ تھا بصرہ, بغداد تھا دارالخلافہ. ٹھیک ہے, تو کوفہ گئے اور بغداد گئے, اور اپنے بارے میں خود کہتے ہیں وہ, ولا احصی کم دخلت الى الکوفہ وبغداد مع المحدثین, مجھے خود یاد نہیں, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں گن نہیں سکتا ہوں کہ کتنی مرتبہ میں بغداد, کوفہ اور بغداد محدثین کے ساتھ گیا, کتنی مرتبہ میں کوفہ اور بغداد محدثین رحمہم اللہ کے ساتھ سفر کیا, مجھے خود یاد نہیں ہے. اور بغداد میں امام بخاری کے مشہور استاد, آپ سب ان کو جانتے ہیں, وہ ہیں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ. جانتے ہیں نا, لوگوں میں جو 4 امام مشہور ہیں, امام تو بہت ہیں لیکن پبلک جو 4 4 4 بولتی ہے, ان میں سے ایک ہیں یہ امام احمد ابن حنبل, وقت کے امام, جن کے بارے میں, جن کا لقب کیا, امام اہل السنہ والجماعہ,
اہل سنن الجماعت کے امام جن کی کتاب المسند ہے جس میں 40,000 حدیثیں ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا کون ہے وہ؟ استاد امام احمد ابن حنبل، اور بھی ایک بہت بڑے عالم ہیں وہاں کے بغداد کے، محمد ابن عیسیٰ الطبع اور محمد ابن سریح ابن النعمان رحمہ اللہ، یہ سب بڑے بڑے بغداد کے علماء سے امام بخاری رحمۃ اللہ نے علم حاصل کیا. اس کے بعد وہاں سے نکلے، شام گئے، مصر گئے، شام گئے، وہاں کے بڑے بڑے علماء سے علم حاصل کیا، مصر گئے، وہاں کے بڑے بڑے علماء سے علم حاصل کیا. کہتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، کتبت عن الف شیخ من العلماء وزیادہ وليس عندي حديث الا اذكر اسناده. کہتے ہیں میں نے 1,000 سے زیادہ بعض روایت 1,080 ہاں علماء اساتذہ سے میں نے حدیثیں لکھی، 1,000 سے زیادہ علماء سے میں نے حدیثیں لکھی، اور کوئی ایک حدیث ایسی نہیں ہے کہ جس کی سند مجھے یاد نہ ہو، ہر حدیث کی سند مجھے یاد ہے. سند سمجھتے ہیں؟ چین اللہ، سب یاد اللہ کا. آئیے اس کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ کے اخلاق کے بارے میں روشنی ڈال دیں. امام بخاری رحمۃ اللہ بڑے اخلاق والے تھے، بڑے اللہ والے تھے، بڑے پابند تھے، اللہ سے بہت ڈرتے تھے، اور بڑا اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تھے. مال کی بالکل حوث نہیں تھی، بلکہ مال سے دور تھے، اللہ کے راستے میں خرچ، حتیٰ کہ اپنے کپڑے دے دیتے تھے، اپنے خود کے پہنے ہوئے کپڑے بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے تھے، بڑے اللہ والے تھے. اور امام بخاری رحمۃ اللہ کے پاس جب پیسہ تھا، سنیے، امام بخاری رحمۃ اللہ کے پیسہ تھا تو ہر مہینہ 500 درہم فقیر مسکین اور طالب علم اور علماء ان پر خرچ کرتے تھے، منتھلی 500 درہم امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. اور اللہ کا ڈر بہت زیادہ تھا. اس سلسلے میں بڑے واقعات ہمیں ان کے بارے میں ملتے ہیں، غیبت سے بہت دور رہتے تھے. ان کے بارے میں وہ خود اپنے بارے میں کہتے ہیں، ما مغتبت احداً قط منذ علمت ان الغیبت حرام. جس دن مجھے یہ پتا چلا کہ غیبت حرام ہے، اس دن سے آج تک یہ زندگی بھر میں نے کبھی کسی کی غیبت نہیں کی. جس دن مجھے پتا چلا، پتا کب پتا؟ بچپن میں پتا چلا کہ غیبت کرنا کسی کی کیا ہے، پیٹھ پیچھے برائی کرنا غیبت بولتے ہیں نا، حرام ہے. اس دن سے میں نے غیبت کو چھوڑ دیا، میں نے کسی کی غیبت نہیں کی. یہ علماء تھے، عمل کرتے تھے تو حدیثیں یاد رہ جاتی تھی. آج ہم عمل چھوڑ دیتے ہیں تو حدیثیں بھول جاتے ہیں. اور یہ بات بھی اہل علم نے لکھا ہے، حدیثوں کو یاد رکھنے کا آسان طریقہ حدیث پر کیا کرو، سنو تو اس حدیث پر کیا کرو، عمل کرو تو حدیثیں کیا ہو جائیں گی، یاد ہو جائیں گی. چلیے ان کے قوت حفظ کے بارے میں سنیے. حافظہ مشہور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا، حاشد بن اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہمارے ساتھ بصرہ کے علماء کے دروس میں جاتے تھے، ہم بھی جاتے تھے، اور وہ بچے تھے اس وقت چھوٹے. ہم لوگ لکھتے تھے، وہ لکھتے نہیں تھے حدیثیں، ہم سنتے تھے تو لکھتے تھے، نوٹ کرتے تھے، اور وہ چپ بیٹھ کر سنتے تھے. ہم نے تعجب کیا، ان کو بار بار کہا کہ کیا بات ہے، بار بار پوچھتے رہے کہ نہیں بتاؤ تم کیوں نہیں لکھتے ہو، تم ہمارے ساتھی ہو، ہم لکھتے ہیں تم نہیں لکھتے ہو. تو بار بار جب اصرار کیا گیا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ لوگ اتنا اصرار کر رہے ہیں تو میں بتا دیتا ہوں، میں نہیں لکھتا ہوں حدیثیں کیونکہ مجھے یاد رہتی ہیں. انہوں نے کہا اچھا کیا ہے؟ انہوں نے کہا ٹھیک ہے. امام بخاری نے کہا آپ نے اتنے دنوں میں، اتنے عرصے میں جو حدیثیں لکھی ہیں بتاؤ کتنی حدیثیں آپ نے لکھی ہیں. انہوں نے بتایا تو اس پر 15,000 حدیثیں پڑھ کر انہوں نے سنائی، جو زبانی ان کو یاد تھی، جو ان کے ساتھیوں نے لکھا تھا. تو جب لکھا دیکھا تو 15,000 حدیثیں وہ سناتے گئے. اور جب وہ سنا رہے تھے، یہ لوگ جو ہے اپنے اپنے دفتر اور اپنی کاپیوں میں چیک کر رہے تھے کہ ہاں وہی ہے نہیں ہے حدیث، تو دیکھا بالکل صحیح حدیثیں تھیں، پوری 15,000 حدیثیں حفظ ہو گئی تھیں. آج جمعے کے دن درس میں ایک بات سنتے ہیں تو اگلے جمعے یاد نہیں رہے، ایک بات بلکہ ٹاپک بھی پوچھے تو یاد نہیں رہتا کس ٹاپک پہ پچھلے جمعے درس ہوا تھا. پتہ نہیں کوئی ایسی دن کے بارے میں تھی کوئی بات، ساری ٹاپکس دن کی ہوتی ہیں. چلیے اس سے بڑھ کر ایک مشہور واقعہ، تمام واقعہ تو بہت ہیں لیکن ایک مشہور واقعہ بغداد کا واقعہ. بغداد جو دارالخلافہ تھا، علماء کا گڑھ تھا، ان کی شہرت مشہور ہو، یہ ان کی شہرت پھیل گئی دنیا میں کہ یہ بڑے قوی ہیں، حافظ حدیث ہیں، حدیثیں بہت زیادہ یاد رہتی ہیں اور ان کی میموری بہت پاورفل ہے،
مشہور ہو گئی بات. تو وہاں محدثین نے یہ طے کیا کہ ان کا امتحان لیں گے بھائی, ہاں کیا کریں گے, ٹیسٹ لیں گے. سنیے اور حیران ہو جائیے سن کر آپ, ہم بھی پڑھے تو حیران ہو گئے, اب سنا رہے ہیں تو حیرانی سے سناتے ہیں. کیا حافظہ اللہ نے ان کو عطا کیا تھا, حافظہ بولے سمجھتے ہیں, میموری کیا تھی ان کی, دیکھیے کیا ہوا. 100 حدیثیں سند اور متن کے ساتھ تیار کی گئی, کتنی, 100 حدیثیں. اور کیا کیا گیا, 10 آدمیوں کو, 10 علماء کو منتخب کیا گیا. دنیا سن دیکھ رہی ہے یہ واقعہ, یہ مشہور ہو گئے تھے نا, تو لوگوں نے کہا ایسا کیسا یاد رہتا ہے بھائی, ٹیسٹ لیں گے. علماء نے کہا ایسا کیسا یاد رہتا ہے, سن لیتا یاد کر لیتا ہے بچہ حدیثیں, ارے ایسا کیسا بچہ آ گیا بھائی دنیا میں, ذرا ٹیسٹ کریں گے چیک کریں گے ایسے کیسے محدث اتنے بڑے عالم بن گئے. تو 100 حدیثیں لے کر 10 آدمیوں کو منتخب کیا, آپ بیٹھو 10 آدمی, ایک پلاننگ کی گئی, پلاننگ مطلب ایک چال چلی گئی ٹیسٹ لینے کے لیے. تو 100 حدیثیں 10 آدمیوں میں بانٹ گئی, تو ایک آدمی کے پاس کتنی حدیثیں, 10 حدیثیں نا. وہ 10 حدیثیں یاد رکھنا سند ہوتی ہے حدیث کی, میں نے شروع میں بتایا حدیث سند اور متن, سند الٹا. وہ 10 آدمیوں کے ساتھ میٹنگ میں بولے دیکھو آپ کے پاس ایک ایک آدمی کے پاس 10 حدیثیں ہیں, وہ 10 حدیثوں کی کیا کرنا, سند پہلے الٹی بتا دینا, نام ادھر سے ادھر ڈالنا, ادھر کا نام ادھر ڈالنا, ادھر کا نام ادھر ڈالنا, الٹا پلٹا کرنا سب. جیسے ابو زبیر, جیسے ابھی میں نے تھوڑی بتایا سفیان ابو زبیر سے, ابو زبیر ابراہیم سے, تو کیا کرنا, ابراہیم کو سفیان کی جگہ لانا, سفیان کو جو ہے ابو ابراہیم کی جگہ لانا, بولنا ابراہیم نے سفیان سے سنا, سفیان نے ابو زبیر سے سنا, الٹا پلٹا ڈال دینا اسے, اور کھڑے ہو کر حدیث سنانا سند کے ساتھ, امام بخاری بیٹھ کے سنیں گے. یہ طے کیا گیا, سمجھ میں آ رہی بات, غور کیجئے واقعے پر. ایک آدمی اٹھا کہا سنو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث فلاں فلاں سے فلاں فلاں, ایک حدیث, ہاں بولو جانتے ہو حدیث, میں یہ حدیث نہیں جانتا ہوں. جن کو جو علماء تھے نا جو ٹیسٹ لے رہے تھے وہ بولے آدمی سمجھ گیا ہے, چالاک ہے, اور عوام سمجھ رہی ہے ارے اتنے مشہور ہو گئے ہیں, یہ تو حدیث ہی نہیں جانتے پہلے سے. اچھا دوسری حدیث سناؤ بھائی, دوسری حدیث سنیں, دوسری سند جو الٹی سند تھی, غلط سند بھائی. امام بخاری سن کر کہتے ہیں لا عارف لا عارف, اس حدیث کو بھی میں نہیں جانتا ہوں. تیسری حدیث چوتھی, ایک آدمی 10 حدیثیں پورا سر, کہا 100 حدیثیں میں نہیں جانتا ہوں. علماء نے کہا فہم الرجل, آدمی سمجھ گیا. اور عوام پریشان ہے, عوام حیرت میں ہے کہ اتنے مشہور ہیں 10 حدیثوں میں ایک بھی سند یاد نہیں ہے. دوسرا آدمی کھڑا ہوا اس نے 10 سندیں سنائی, تیسرا چوتھا, اسے 10 آدمیوں نے 10 حدیثیں اپنی اپنی سنائی. 100 حدیثوں پر کیا کہا, مجھے نہیں معلوم. اس کے بعد کھڑے ہوئے, اب سنیے کمال کس میں, نہیں معلوم. اس نے کہا پہلے آدمی کو تم نے پہلی حدیث یوں سنائی تھی اور یہ غلطی تم نے کی تھی, اصل میں وہاں یہ راوی ہے یہ نہیں ہے, اصل حدیث یوں ہے, تم نے غلط یوں سنائی اور وہ غلط صحیح اس طریقے سے. حیران, ایسے ایک ایک کر کے 100 حدیثوں کو پہلے غلط سند کے ساتھ پھر صحیح سند کے ساتھ سنایا. لوگوں نے کہا ایسا آدمی آسمان اور زمین کے بیچ میں نہیں ہے, نہ شاید آ سکتا ہے قیامت تک ایسا محدث. تو علماء وہی کہتے ہیں صحیح سند بتانا, صحیح سند یاد رکھنا کمال نہیں ہے, لیکن وہ غلط سند جو ہے پہلی مرتبہ اسی مجلس میں انہوں نے سنا تھا. صحیح سند تو پہلے سے یاد تھی نا بھائی, یاد کیے تھے سند, فلان ابن فلان فلان ابن فلان فلان ابن فلان یاد کیے تھے, لیکن جو غلط اس آدمی نے کھڑے ہو کر ایک ایک آدمی نے 10 حدیثیں سند غلط بتائی, تو غلط کو یاد رکھ کر اسی مجلس میں سنانا اور بتانا کہ تم نے یہاں غلطی کی تھی, کمال ہے کہ نہیں ہے. یہ تھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. چلیے ان کے شاگردوں میں بہت سارے شاگرد گزرے ہیں. امام فربری رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں صحیح بخاری امام بخاری سے جن لوگوں نے سنا ہے وہ 90,000 لوگ تھے, 90,000 رجل صحیح بخاری جو پڑھی امام بخاری کے رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردی میں 90,000 پیپل نے, 90,000 شاگردوں نے پڑھی ہے. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے شاگرد ان کے گزرے ہیں. اسی طریقے سے ان کے مشہور شاگرد جو وقت کے امام اور اپنے زمانے کے محدث گزرے ہیں, امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ. امام مسلم کون ہے؟
امام بخاری کے شاگرد ہیں، امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ، امام محمد المروزی رحمۃ اللہ علیہ، امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ صاحب، اور ان کے علاوہ بھی بڑے بڑے محدثین ہیں جن کو دنیا جانتی ہے آج، یہ سب امام بخاری کے کون ہیں؟ شاگرد گزرے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی وفات، ان کی ثنا میں بہت سارے اقوال پیش کیے گئے، ان کی تعریف میں جیسا کہ کہا کہ امام بخاری جو ہے، میں نے کچھ چیزیں دوران گفتگو پیش کی کہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی تھی، بعد نے کہا کہ اگر صحابہ میں سے ہوتے تو یہ یقیناً جو ہے بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانی ہوتے، بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانی ہوتے۔ چلیے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے بارے میں آتا ہے، سن 2096 ہجری، عید الفطر جو رمضان عید ہوتی ہے اس کی رات عشاء کی نماز کے وقت جو ہے ان کا انتقال ہوا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا۔ کہاں؟ خرتنگ ایک علاقہ ہے، بخارا سے ان کو نکلنے پر مجبور کیا گیا، وہاں کے صوفیوں نے، بدماشوں نے جو ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر الزام لگایا کہ یہ جو ہے کہتے ہیں کہ قرآن کے الفاظ مخلوق ہیں، الزام لگایا گیا ان کو، بدنام کرنے کی پلاننگ، ان کو نکالنے کی پلاننگ، ٹھیک ہے، دشمنی میں، دشمنان اسلام نے، ٹھیک ہے، تو ان کو نکلنے پر مجبور کیا گیا، تو وہاں سے وہ نکلے بخارا سے اور بیکن چلے گئے، پھر وہاں بھی جو ہے یہ وبا وہاں بھی پھیل گئی، ان کو وہاں بھی بدنام کیا گیا نعوذ باللہ من ذالک، پھر وہاں سے وہ سمرقند گئے اور اس کے ایک بستی خرتنگ ایک علاقہ ہے، وہاں ان کے ایک رشتہ دار تھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے، ان کے گھر رکے رہے، اور جب وہاں بھی دیکھا کہ کافی زیادہ جو ہے فتنوں کا ماحول ہو چکا ہے ہر طرف جو ہے، تو اللہ عز و جل سے دعا کی کہ اللہم قد ضاقت علی الارض بما رحبت فاغبدنی الیک، اے اللہ تیری زمین بہت کشادہ ہے، ان اتنی زمین تیری کشادہ ہو جانے کے باوجود مجھ پر تنگ ہو چکی ہے، لہٰذا تو مجھے اپنی طرف اٹھا لے، مجھے موت دے دے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعا قبول کر لی اور ان کی وفات ہو گئی، ان کی عمر اس وقت 62 سال کی تھی۔ ان للہ و ان الیہ راجعون، اور ان کے بارے میں ان کو دفن کیا گیا وہیں پر قبر میں، اور کس کے خرتنگ علاقہ ہے، خرتنگ، وہیں ان کو قبر میں سنت کے مطابق انہوں نے وصیت کی تھی کفن دفن کے سلسلے میں، تو دفن کیا گیا، تو دفن کرنے کے فوراً بعد لوگوں نے دیکھا کہ خوشبو پھیل رہی ہے قبر سے، اور یہ مدت تک رہی خوشبو، ان کی قبر سے خوشبو نکل رہی تھی، لوگ آ کر مٹی لے جا رہے تھے وہاں سے، صحیح واقعہ ہے، ہاں یہ واقعہ ایسے نہیں ہے صحیح۔ تو جب وہاں کے علماء نے دیکھا کہ یہ مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے، تو اس کو چار دیواری سے بند کر دیا گیا ان کی قبر کو، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ۔ اور ایک سنیے غور سے ایک اہم بات، امام خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سند سے عبد الواحد بن آدم رحمۃ اللہ علیہ سے قول نقل کیا کہ عبد الواحد بن آدم رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں رسول اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، خواب میں رسول اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کچھ صحابہ کے ساتھ ایک جگہ کھڑے ہوئے ہیں، تو میں نے، عبد الواحد رحمۃ اللہ کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ علیہ وسلم کو خواب میں سلام کیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کا جواب دیا، تو میں نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہاں کیوں تشریف فرما ہیں، آپ یہاں کیوں کھڑے ہوئے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا انتظر محمد ابن اسماعیل البخاری، میں محمد بن اسماعیل بخاری کا انتظار کر رہا ہوں، خواب ہے یہ خواب، ٹھیک ہے، تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا انتظار کر رہا ہوں، تو اس کے چند دن کے بعد ہی جو ہے مجھے خبر ملی کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی وفات ہوئی ہے، تو میں گیا اور میں نے جا کر دیکھا، تو ان کی وفات اسی وقت ہوئی ہے جس وقت میں نے خواب دیکھا تھا، جب مجھے خواب پڑا تھا، جب میں سویا تھا، اسی وقت جو ہے ان کی وفات ہوئی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی، جس وقت میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا تھا۔ یہ واقعہ تاریخ بغداد میں ہے، تہذیب الکمال میں ہے، اور سیر عالم النبلاء میں امام ذہبی رحمۃ اللہ نے بھی روایت کیا اس کو۔ ان کی وفات کے بارے میں کہتے ہیں، یحیٰ ابن جعفر البیکندی رحمۃ اللہ علیہ، جو بہت بڑے امام گزرے ہیں، موت محمد ابن اسماعیل فیہ ذہاب العلم، محمد ابن اسماعیل، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی موت علم کا اٹھ جانا تھا، ان کی موت کے ساتھ اس وقت علم چلا گیا، علم اٹھ گیا، یہ بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں انہوں نے بیان فرمائی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بہت ساری کتابیں لکھی ہیں، ان کی مشہور کچھ کتابیں، سب سے بڑی کتاب تو جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں، الجامع الصحیح المسند من احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہ و ایامہ، یہ حدیث ہم پڑھیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہیں، جیسے التاریخ الکبیر، یہ کتاب انہوں نے 18 سال کی عمر میں مسجد نبوی میں بیٹھ کر لکھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اور ممبر کے درمیان بیٹھ کر یہ کتاب لکھی ہے،
18 سال کی عمر میں. کون سی کتاب؟ تاریخ کبیر. اسی طریقے سے اور ان کی چند کتابوں کے نام آپ کی خدمت میں پیش ہیں: التاریخ الاوسط، التاریخ الصغیر، الجامع الکبیر، خلق افعال العباد، الضعفاء الصغیر، المسند الکبیر، التفسیر الکبیر، کتاب الحبا، اسامی الصحابہ، کتاب الوحدان، کتاب المبسوط، کتاب العلل، کتاب الکنا، کتاب الفوائد، الادب المفرد، جزء رفع الیدین، بر الوالدین، کتاب الاشربا، قضایا الصحابہ والتابعین، کتاب الرقاق، کتاب الجہر، الجامع الصغیر، جزء القراء خلف الامام. یہ سب جو ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی تصانیف ہیں، کتابیں ہیں جو انہوں نے لکھی ہیں. بعض موجود ہیں، بعض موجود نہیں ہیں. بہرحال امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی سب سے مشہور کتاب جس کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں وہ ہے صحیح بخاری. صحیح بخاری کیوں لکھی اللہ کے صحیح بخاری کیوں لکھی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ؟ اس کی وجہ جو ہے مختلف اہل علم نے بیان کی ہیں، ان میں سے ایک بڑی وجہ بتاتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں خود، ہم اپنے استاد اسحاق ابن راہوئے، یہ بھی بڑے عالم گزرے ہیں، محدث گزرے ہیں، امام اسحاق ابن راہوئے یا راہوئے بہرحال جو بھی بتایا گیا ہے، تو ان کے پاس تھے ان کے درس میں، تو وہاں اسحاق رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات بیان فرمائی، اگر تم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سنتوں پر مشتمل کوئی مختصر کتاب لکھو تو بہتر ہو. یہ بات انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہی، تو میرے دل میں اسی وقت وہ بات بیٹھ گئی اور میں نے جو ہے صحیح لکھ ڈالی، میں نے یہ کتاب لکھ دی. اور کہتے ہیں ایک اور ایک سبب بھی ہے اس کا صحیح بخاری، ایک تو یہ کہ استاد نے کہا تھا، ابھارا تھا کہ اگر کوئی صحیح حدیث پر مشتمل مختصر کتاب لکھ دے تو بہت اچھی بات ہے، تو ان استاد کی بات بیٹھ گئی دل میں تو انہوں نے لکھا، ایک ریزن یہ ہے. دوسرا ریزن، دوسرا سبب خواب ہے، اللہ کے رسول کو انہوں نے خواب میں دیکھا تھا، کنہوں نے؟ امام بخاری. اور یہ دیکھیں صحابہ تابعین سے، سلف صالحین سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنا ثابت ہے، ٹھیک ہے؟ چلیے، بلکہ حدیثوں سے ثابت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھ کو دیکھا اس نے مجھ کو ہی دیکھا، شیطان میرے بھیس میں نہیں آ سکتا. امام بخاری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑا ہوں اور میرے ہاتھ میں ایک پنکھا ہے اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوا دے رہا ہوں. ہوا دینا بول رہے ہیں، پنکھا ہلا رہا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، یہ خواب میں میں نے دیکھا. تو میں نے بعض معبرین سے پوچھا کہ اس خواب کی کیا تعبیر ہے، تو کہا کہ اس خابر کی تعبیر یہ ہے کہ تم جھوٹی حدیثوں کو ہٹا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو منسوخ کی گئی صحیح حدیثوں پر ایک کتاب لکھو گے. تو اس یہ بھی ایک وجہ رہی ہے. اس کے علاوہ جو ہے اور ایک وجہ بھی اہل بیان فرماتے ہیں کہ اس زمانے میں جو ہے صحیح ضعیف سب مکس مکس تھا، کوئی ایک ایسی صحیح کتاب نہیں تھی، کتاب حدیث کی، جس میں صرف صحیح حدیثیں موجود ہوں. تو انہوں نے جو ہے اس کو مناسب سمجھا کہ میں یہ کام کروں کہ ایک ایسی کتاب لکھوں جو صحیح حدیثوں پر مشتمل ہو، انہوں نے صحیح بخاری لکھی. یہ سب اسباب ہیں جو ذکر کیے گئے. اب یہ کتاب انہوں نے کتنے سالوں میں لکھی ہے، کتنی حدیثیں لکھی ہیں یہ کتنے سالوں میں، اس کے بارے میں ان کے شاگرد یا ان کے ساتھی وراق رحمۃ اللہ بیان فرماتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ نے بیان فرمایا صنفت الجامع من 600,000 حدیث، میں نے جو ہے 600,000 حدیثیں، 600,000 حدیثوں پر، 600,000 حدیثوں سے یہ جامع لکھی. فی ستہ عشرۃ سنہ، 16 سال میں، 16 سال کی مدت میں، 16 ایئرس میں میں نے یہ کتاب لکھی جامع صحیح. اور 3 مرتبہ میں نے یہ کتاب لکھی. امام بخاری رحمۃ اللہ کا ایک دوسرا قول ہے، کہتے ہیں 3 مرتبہ میں نے یہ کتاب لکھی. اور آپ کو معلوم ہے امام بخاری رحمۃ اللہ کی یہ کتاب جو انہوں نے لکھی ہے حرم میں اللہ کے گھر کے پاس بیٹھ کر، تو اس کتاب کے بارے میں وہ خود کہتے ہیں میں ایک ایک حدیث جس سے روایت کرتا تھا وہ صاحب حدیث تھا، کسی غلط آدمی سے ایک حدیث بھی روایت نہیں کی، صحیح صحیح شرطیں تھیں ان کی. امام بخاری تمام علماء حدیث سے میں نے حدیثیں نوٹ کی، ان سے ہی لی ہیں حدیث، ٹھیک ہے، مختلف اشخاص سے میں نے لی ہیں. اور ایک ایک حدیث جب میں لکھتا، لکھنے سے پہلے غسل کرتا، 2 رکعت نماز پڑھتا، اللہ سے دعا کرتا، پھر حدیث لکھتا. غسل کرتا، نماز پڑھتا 2 رکعت، اللہ سے دعا کرتا میں، اور اس کے بعد یہ حدیثیں لکھتا جو میں نے اپنی کتاب میں جمع کی ہیں. تو کل جو ہے حدیثیں اس کتاب میں جو جامع صحیح ہے صحیح بخاری مقرر 3,275 حدیث ہیں، اور بغیر تکرار کے جو حدیثیں 2,761 حدیث. اور ان کا ایک مشہور قول ہے، یہ کہتے ہیں میں نے اپنی کتاب میں صرف صحیح حدیثیں لکھی ہیں اور بہت ساری صحیح حدیثیں میں نے چھوڑ دی ہیں،
کیوں؟ کتاب بڑی نہ ہو جائے، کتاب زخیم نہ ہو جائے، اس مختصر لکھنا چاہ رہے تھے، کیونکہ استاد نے بھی کہا تھا نا کہ ایک مختصر کتاب کو لکھو، تو انہوں نے لکھا ہے. وہ جو صحیح حدیثیں انہوں نے چھوڑی، بعد کے محدثین نے ان کے شاگردوں کے شاگردوں نے یا شاگردوں نے ان کو اپنی الگ الگ کتابوں میں ذکر کیا ہے اس کو. تو یہ ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، وقت کے امام اور امام المحدثین اور امیر المؤمنین فی الحدیث، جن کی مختصر سوانح حیات یا کہیں کہ ان کی سیرت کے کچھ درخشاں پہلو آپ کی خدمت میں ہم نے پیش کیے ہیں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور دیکھیے اللہ تعالی نے آج بھی ان کا نام جو ہے بلند کیا ہے. کب ان کا انتقال ہوا؟ سن 200 ہجری میں. تو آج تک جو ہے ایک احترام سے ان کا نام لیا جاتا ہے، اور ان کے علم سے لوگ مستفید ہو رہے ہیں آج بھی. اور ان کے بچوں کے بارے میں تو کچھ نہیں ملا ہے، البتہ بیوی کا ذکر بعض ان کے اقوال سے ملتا ہے، جیسا کہ انہوں نے وراق سے کہا تھا کہ میری بیوی میرے ساتھ یہاں رہے گی، ایسے انہوں نے ایک ذکر کیا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی بیوی تھی، اس میں کوئی شک نہیں. البتہ بچے وغیرہ کا، بچوں کا ذکر روایتوں میں یا تاریخ میں نہیں ملتا ہے. یہ تھے وقت کے امام، وقت کے محدث، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، جنہوں نے بڑی قربانیاں دیں اور بہت زیادہ حدیث کی خدمت کی ہے، اور ایک ایسی کتاب لکھ دی جس کے بارے میں علماء نے بیان فرما دیا، اصح الکتب بعد کتاب اللہ عز و جل، صحیح البخاری. آسمان اور زمین میں اللہ کی کتاب کے بعد اگر کوئی کتاب صحیح ہے تو وہ صحیح بخاری ہے. انشاءاللہ ہم آئندہ جمعہ سے، جو ہماری پہلی کلاس ہوگی آئندہ، اس میں ہم کتاب الایمان، اس میں کئی چیپٹرس ہیں صحیح بخاری میں. پہلا چیپٹر ہے بدء الوحی، دوسرا چیپٹر ہے کتاب الایمان. تو ہم دوسرا چیپٹر شروع کرنے جا رہے ہیں کتاب الایمان، اور آپ کمال دیکھیں گے امام بخاری رحمۃ اللہ، چیپٹر جو باب باندھتے ہیں، اور حدیث اور باب کا جو تعلق ہے، ان کی ذہانت، ان کی دوراندیشی، ان کا فقہ، ان کا علم، اور ان کی گہرائی معلوم ہوتی ہے جب آپ حدیث پڑھیں گے اور کیا کریں گے، باب پڑھیں گے. اور حدیث کی روشنی میں جو فوائد وہ ذکر کرتے ہیں، زبردست فائدے. اسی لیے ہم نے جو ہے یہ منتخب کیا ہے کتاب، اس کو چنا ہے تاکہ آپ کی خدمت میں صحیح بخاری کی حدیثیں فائدوں کے ساتھ، جو امام بخاری رحمۃ اللہ نے مستنبط کیے ہیں، آپ کی خدمت میں انشاءاللہ پیش کریں گے. لہٰذا مس مت کریں، چھوڑیں مت، کنٹینیو آتے رہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کتاب کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کتاب کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی، کیونکہ اس میں حدیث ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کو اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اسی پر اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ جو ہے علم نافع اور عمل صالح کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.